السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عابد، آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے انجینئرنگ۔ دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ انٹرنیٹ کیبل کنیکٹر کیسے لگایا جاتا ہے آر جی سکس آر جی سیون کو، اور اس کا یہ میرے پاس کیبل آئی ہے، اس کا یہ کنیکٹر ٹوٹ گیا تھا، بالکل لائف ہی ختم ہو گئی تھی، آگے سے بالکل بھر گیا۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کیسے لگایا جاتا ہے، اور اس کے جو کلر ہے وہ کیسے میچ کیے جاتے ہیں۔ تو جو دوست ابھی میرے بھائی نئے آئے ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیں، تاکہ اسی طرح کی اچھی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تو دوستو یہ وائرز ہے، اس کو ہم یہاں سے کاٹیں گے۔ میں نے یہ آپ کے سامنے یہ دیکھیں میں کاٹ چکا ہوں، اس میں تقریباً 1.5 inches کے حساب سے کاٹنا ہے، اور اس کو کاٹتے ہوئے ذرا احتیاط کرنی ہے کہ یہ اس کی باریک وائر ہوتی ہیں، یہ کہیں کٹ نہ جائیں۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے پہلے سے کاٹ لی تھی، اور یہ جدا جدا ہیں، یہ پیئرز بنے ہوئے ہیں، ان پیئرز کو نا کلر میچ کرنے ہیں۔ وہ کلر میچ کیسے کرنے ہیں میں آپ کو بھی بتاتا ہوں، تو چلیں شروع کرتا ہوں میں آپ کو۔ دوستو یہ دیکھیں، یہ الگ سے میں نے ایک پیئر الگ کر دیا، اس کو ہر ایک پیئرز کو الگ کرنا ہے، اور اس کو بالکل پہلے اسٹریٹ کر لینا ہے ایسے جیسے یہ میں کر رہا ہوں، اور میں آپ کو یہ بھی اوپن کرنے کے بعد آپ کو سیدھی کرنے کے بعد بتاتا ہوں کہ اس کے کلر کیسے ہم نے کرنے ہیں۔ تو میں اس کو پہلے جلدی سے سیدھا کر لیتا ہوں پھر آپ سے، تاکہ ویڈیوز لمبی نہ ہو جائیں۔ یہ دیکھیں دوستو، میں نے بالکل ہر وائرز کو اسٹریٹ سیدھا کر دیا ہے، اور اب ہم اس کی کلرنگ کریں گے۔ کلرنگ کر کے بہت ایزی ہے کلرنگ، اور ایک دفعہ آپ دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کا طریقہ کار آ جائے گا، اور آپ ایزیلی خود بھی اگر لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں۔ جو دوست نئے آئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیں۔ تو دوستو سب سے پہلے وائٹ اورنج، یہ وائٹ اورنج ہے، اس کے بعد اورنج ہے، اس کے بعد وائٹ گرین ہے، یہ جو پیر میں نے اوپن کیا تھا اس میں سے یہ وائٹ گرین ہے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہم لے کر آئیں گے ادھر۔ تو میں آپ کو بلکہ یہ لے کر، میرا ایک ہاتھ میں اصل میں میں ویڈیو بنا رہا ہوں جی۔ دوستو یہ دیکھیں، میں نے اسٹیٹ اور کلر بھی اس کے بالکل اپنے فارمولے سے کر دی ہیں۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں ان کا کلر، وائٹ اورنج ہے، اورنج ہے، وائٹ گرین ہے، بلیو ہے، وائٹ بلیو ہے، گرین ہے، اس کے بعد یہ گرے کلر بھی ہوتا ہے اکثر میں، اکثر میں براؤن سا کلر ہوتا ہے، اور اینڈ پہ وائٹ براؤن ہوگا یا وائٹ گرین، دونوں میں سے۔ تو یہ اس کا آپ کو میں اس کا یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ بالکل۔ اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد ہم نے یہ بالکل وائرز کو نا اوپر سے لیول میں کرنا ہے۔ ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں وائرز اپ اینڈ ڈاؤن ہیں، تو اس کو ہم ابھی اوپر سے پہلے برابر کرتے ہیں، پھر اس کے بعد بتاتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ تو جو دوست ابھی نئے آئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ کہیں نہیں میرا چینل سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر لیں۔ دوستو یہ میں کاٹتا ہوں پھر بتاتا ہوں جی۔ دوستو یہ دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے بالکل اوپر سے پلین ایکول ہو گیا، پہلے اپ اینڈ ڈاؤن کی کافی ساری اوپر نیچے تھیں، ان کو میں پراپر سیدھا کرنے کے بعد اس کو کاٹ دیا ہے، اور کلر سیم ویسے ہی ہیں۔ یہ کاٹنے کے بعد بھی دیکھتے ہیں کہ کلر مل تو نہیں گئے۔ تو اب ہم اس کو لگائیں گے، یہ دیکھیے گا۔ اچھا، اس کی ایک سائڈ یہ لاک ہوتا ہے، یہ لاک نیچے کو رکھ کے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ وائرز بالکل اسٹریٹ جا رہی ہیں، کہیں آگے پیچھے موو تو نہیں ہو رہی۔
ये मूव होगी, ये देखने ये बड़ी एहतियात से इसको आपने जॉइंट इसके अंदर डालें ताकि कलर आगे पीछे ना हो जाए। अब ये देखें कि ये कलर सेम कलर उसी तरह ही है। उसके बाद ये एंड पे देखते हैं कि यहाँ तक हर वायर्स अपने जगह पर आ गई है। ये देखें यहाँ पे वायर्स ऊपर टच होनी चाहिए, अगर ये वायर्स एक भी टच ना होगी तो ये कनेक्ट नहीं होंगे। तो इसको इस अच्छा सा इस साइड से बैक साइड से इसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद पंचिंग में इसमें डालें और फिर देखें अगर कोई वायर्स आपस में नहीं जुड़ रही तो फिर देख लें, फिर उसके बाद इसको प्रेस कर दें। प्रेस एक ही दफ़ा करना है और अच्छे से प्रेस करने के बाद इसको वापस निकाल लें और ये हमारा कनेक्टर जो है वो तैयार है। ये देख लें आप, ये वायर्स को हमने कनेक्टर लगा दिया है, ये इसका लॉक ठीक है। और जो मेरे दोस्त अभी नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चाहिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे भी क्लिक कर लें ताकि इसी तरह की अच्छी मालूमती वीडियोस आपको मिलती रहें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।